بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم سامعین، المحمدیہ اسپیشل پرسن جماعت الدعوہ کی جانب سے ہم آپ کے لیے پیش کر رہے ہیں تفسیر القرآن الکریم۔ اس کے مؤلف ہیں عبدالسلام بن حافظ محمد ابو القاسم بن حسین بن اسماعیل، آواز عبدالطواب صدیقی۔ مزید آڈیو بکس کی ریکارڈنگ کے لیے ہمارے اس نمبر پر رابطہ فرمائیں 03217027745، یا ہماری ویب سائٹ وزٹ کریں suffa360.com suffah360.com۔ آپ سے گزارش ہے کہ اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئے تو پلیز اس ویڈیو کو لائک کیجیے، اپنے دوستوں میں زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے، اور ہمارے چینل سماع بصر کو سبسکرائب کیجیے۔ جزاکم اللہ خیر۔ الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب۔ حج چند مہینے ہے جو معلوم ہیں، پھر جو ان میں حج فرض کر لے تو حج کے دوران نہ کوئی شہوانی فعل ہو اور نہ کوئی نافرمانی اور نہ کوئی جھگڑا، اور تم نیکی میں سے جو بھی کرو گے اللہ اسے جان لے گا، اور زاد راہ لے لو کہ بے شک زاد راہ کی سب سے بہتر خوبی یعنی سوال سے بچنا ہے، اور مجھ سے ڈرو اے عقل والو۔ آیت 197 پر پہلا تفسیری حاشیہ ہے۔ الحج اشہر معلومات، عمرہ سال میں کسی وقت بھی کیا جا سکتا ہے، مگر حج مقررہ وقت ہی میں کیا جا سکتا ہے۔ ابن عباس رضی اللہ عنہ نے فرمایا، حج کے مہینے جو اللہ تعالی نے ذکر فرمائے ہیں شوال، ذوالقعدہ اور ذوالحجہ ہیں۔ بحول صحیح البخاری کتاب الحج، باب قول اللہ تعالی ذلك لمن لم يكن اهله حاضر المسجد الحرام، روایت 1572۔ اور ابن عمر رضی اللہ عنہ نے فرمایا، اس سے مراد شوال، ذوالقعدہ اور ذوالحجہ کے پہلے 10 دن ہیں۔ بحول صحیح البخاری روایت نمبر 1560 سے قبل، طبری جلد 2 صفحہ 267، روایت 3522، مستدرک حاکم جلد 2 صفحہ 303، حدیث نمبر 3092۔ امام حاکم اور امام ذہبی نے اسے صحیح قرار دیا۔ اس سے معلوم ہوتا ہے کہ حج کا احرام حج کے مہینوں کے سوا دوسرے مہینوں میں نہ باندھا جائے۔ ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، سنت یہ ہے کہ حج کا احرام حج کے مہینوں ہی میں باندھا جائے۔ بحوالہ ابن خزیمہ، باب النہی عن الاحرام الى آخر، جلد 4 صفحہ 162، حدیث نمبر 2596۔ ابن کثیر نے اسے صحیح کہا ہے اور یہ مرفوع کے حکم میں ہے۔ آیت 197 پر دوسرا تفسیری حاشیہ، فمن فرض فیہن الحج، حج کو اپنے آپ پر فرض کرنا یہ ہے کہ حج کی نیت کے ساتھ احرام باندھ لے اور زبان سے لبیک بالحج اور لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک لبیک مکمل تلبیہ کہے۔ بحوالہ ابن کثیر۔ آیت 197 پر تیسرا تفسیری حاشیہ، فلا رفث ولا فسوق ولا جدال فی الحج، یعنی حج میں یہ سب باتیں حرام ہیں۔ رفث شہوانی فعل، رفث سے جماع اور تمام وہ چیزیں مراد ہیں جو جماع کی طرف مائل کرنے والی ہوں۔ فسوق نافرمانی، فسوق کا لفظ ہر گناہ کو شامل ہے، اور جدال جھگڑا، اور جدال سے لڑائی جھگڑا مراد ہے۔ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا،
جس نے اس گھر کا حج کیا اور یعنی دوران حج میں رفث و فسوق نہیں کیا وہ اس دن کی طرح یعنی گناہوں سے پاک لوٹے گا جس دن اس کی ماں نے اسے جنا تھا۔ بحوالہ صحیح البخاری کتاب المحصر و جزاء الصید باب قول اللہ عز و جل فلا رفث، روایت 1819۔ آیت 197 پر چوتھا تفسیری حاشیہ ہے، وَتَزَوَّدُوا فَإِنَّ خَيْرَ الزَّادِ التَّقْوَى، تقوی کا لغوی معنی بچنا ہے۔ ابن عباس رضی اللہ عنہ نے فرمایا، اہل یمن حج کرتے تو زاد راہ نہیں لاتے تھے اور کہتے تھے ہم توکل والے ہیں، پھر جب مکہ میں آتے تو لوگوں سے مانگتے، تو اس پر اللہ تعالی نے یہ آیت نازل فرمائی، وَتَزَوَّدُوا فَإِنَّ خَيْرَ الزَّادِ التَّقْوَى۔ بحوالہ صحیح البخاری کتاب الحج باب قول اللہ تعالی وَتَزَوَّدُوا فَإِنَّ خَيْرَ الزَّادِ التَّقْوَى، روایت 1523۔ ایسا توکل اللہ پر نہیں بلکہ در حقیقت لوگوں کی جیبوں پر ہے۔ بحوالہ تلبیس ابلیس، فرمایا زاد راہ لو، اس کا فائدہ یہ ہے کہ سوال سے بچ جاؤ گے۔ ظاہری زاد کے ساتھ ساتھ دلی زاد بھی ضروری ہے، جس کی بہترین صورت تقوی یعنی اللہ تعالی کی نافرمانی سے بچنا ہے۔ آیت سے دونوں معنی مراد لیے جا سکتے ہیں اور دونوں مراد ہیں۔ لیس علیکم جناح ان تبتغوا فضلا من ربکم فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين۔ تم پر کوئی گناہ نہیں کہ اپنے رب کا کوئی فضل تلاش کرو، پھر جب تم عرفات سے واپس آؤ تو مشعر حرام کے پاس اللہ کو یاد کرو، اور اس کو اس طرح یاد کرو جیسے اس نے تمہیں ہدایت دی ہے، اور بلا شبہ اس سے پہلے تم یقیناً گمراہوں سے تھے۔ آیت 198 پر پہلا تفسیری حاشیہ ہے، لَيْسَ عَلَيْكُمْ جُنَاحٌ أَن تَبْتَغُوا فَضْلًا مِّن رَبِّكُمْ۔ ابن عباس رضی اللہ عنہ نے فرمایا، عکاظ، مجنہ اور ذوالمجاز جاہلیت میں بازار تھے، اب مسلمانوں نے حج کے دنوں میں وہاں تجارت کرنے کو گناہ سمجھا تو اس پر یہ آیت اتری۔ بحوالہ صحیح البخاری کتاب التفسیر باب لیس علیکم جناح ان تبتغوا فضلا من ربکم، روایت 4519۔ یعنی حج کے دوران میں خرید و فروخت ممنوع نہیں، بلکہ یہ مال و دولت اللہ تعالی کا فضل ہے، اس لیے روزی کمانا منع نہیں ہے۔ آیت 198 پر دوسرا تفسیری حاشیہ ہے، فَإِذَا أَفَضْتُم مِّن عَرَفَاتِ، کعبہ سے چلیں تو پہلے منا، پھر مزدلفہ، پھر عرفات آتا ہے۔ حاجی 8 ذوالحجہ یوم ترویہ کو منا میں ظہر سے پہلے پہنچتے ہیں، ظہر، عصر، مغرب، عشاء اور فجر منا میں ادا کرتے ہیں۔ احرام کے بعد حج یہاں سے شروع ہوتا ہے، 9 ذوالحجہ کو عرفات جاتے ہیں، سورج ڈھلنے سے لے کر اس کے غروب ہونے تک عرفات میں وقوف یعنی ٹھہرنا حج کا سب سے بڑا رکن ہے۔ عبد الرحمن بن یعمر رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حج عرفات ہی ہے یعنی عرفات میں وقوف، جس نے مزدلفہ والی رات میں عرفات کا وقوف فجر طلوع ہونے سے پہلے پا لیا تو اس نے حج کو پا لیا۔ بحوالہ ترمذی روایت 2957، ابو داود روایت 1950، امام البانی نے اس روایت کو صحیح قرار دیا۔ فَذْكُرُوا اللَّهَ عِنْدَ الْمَشْعَرِ الْحَرَامِ، مشعر حرام ایک پہاڑ ہے،
اس کے پاس سے مراد مزدلفہ ہے اور حرم کے اندر ہونے کی وجہ سے اسے الحرام کہہ دیا گیا ہے۔ عرفات سے واپس آ کر حاجی حضرات رات یہاں بسر کرتے ہیں اور صبح کی نماز اندھیرے میں پڑھ کر سورج طلوع ہونے کے قریب تک ذکر الہی میں مشغول رہتے ہیں، پھر سورج طلوع ہونے سے پہلے منا کی طرف روانہ ہو جاتے ہیں۔ آیت 198 پر تیسرا تفسیری حاشیہ ہے، واذکروہ کما ہداکم، یعنی مشرکین بھی اللہ تعالیٰ کو یاد کرتے تھے، یہ بھی لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک، یعنی تیرا کوئی شریک نہیں کہتے تھے، مگر پھر ساتھ شریک ملاتے تھے اور کہتے تھے الا شریکا لک تملکہ وما ملک، ہاں ایک شریک جو تیرا ہے جس کا تو مالک ہے وہ خود مالک نہیں۔ بحول صحیح مسلم کتاب الحج باب التلبیہ روایت 1185، اللہ تعالی نے فرمایا اس کو اس طرح یاد کرو جیسے اس نے تمہیں ہدایت دی ہے، یعنی اس کے ساتھ کسی اور کو نہ پکارو۔ فرمایا فلا تدع مع اللہ الہا آخر، اللہ کے ساتھ کسی اور کو مت پکارو۔ سورۃ الشعراء آیت 213 اور سورۃ القصص آیت 88۔ پھر کیا حال ہے ان مسلمانوں کا جو وہاں جا کر بھی اللہ تعالیٰ کے ساتھ غیر اللہ کو پکارتے ہیں۔ ثم افیضوا من حیث افاض الناس واستغفروا اللہ ان اللہ غفور رحیم، پھر اس جگہ سے واپس آؤ جہاں سے سب لوگ واپس آئیں اور اللہ سے بخشش مانگو، بے شک اللہ بے حد بخشنے والا نہایت رحم والا ہے۔ آیت 199 پر تفسیری حاشیہ ہے، ثم افیضوا من حیث افاض الناس، عرفات کا میدان حرم کی حدود سے باہر ہے، دوران حج میں تمام لوگ وہاں جاتے مگر قریش مزدلفہ سے آگے نہ جاتے کہ ہم حرم کے رہنے والے ہیں۔ اس آیت میں حکم ہوا کہ سب لوگوں کے ساتھ عرفات جانا اور ان کے ساتھ وہاں سے واپس لوٹنا ضروری ہے۔ بحوالہ تفسیر ابن کثیر، فَإِذَا قَضَيْتُم مَنَاسِكَكُمْ فَاذْكُرُوا اللَّهَ كَذِكْرِكُمْ آبَاءَكُمْ أَوْ أَشَدَّ ذِكْرًا فَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا وَمَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقٍ وَمِنْهُمْ مَنْ يَقُولُ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا حَسَنَةً وَفِي الْآخِرَةِ حَسَنَةً وَقِنَا عَذَابَ النَّارِ أُولَئِكَ لَهُمْ نَصِيبٌ مِمَّا كَسَبُوا واللہ سریع الحساب۔ پھر جب تم اپنے حج کے احکام پورے کر لو تو اللہ کو یاد کرو اپنے باپ دادا کو تمہارے یاد کرنے کی طرح، بلکہ اس سے بڑھ کر یاد کرنا۔ پھر لوگوں میں سے کوئی تو وہ ہے جو کہتا ہے اے ہمارے رب ہمیں دنیا میں دے دے اور آخرت میں اس کا کوئی حصہ نہیں، اور ان میں سے کوئی وہ ہے جو کہتا ہے اے ہمارے رب ہمیں دنیا میں بھلائی اور آخرت میں بھی بھلائی دے اور ہمیں آگ کے عذاب سے بچا۔ یہ وہ لوگ ہیں جن کے لیے اس میں سے ایک حصہ ہے جو انہوں نے کمایا، اور اللہ بہت جلد حساب لینے والا ہے۔ آیت 200-202 پر پہلا تفسیری حاشیہ ہے، فَاذْكُرُوا اللَّهَ كَذِكْرِكُمْ آبَاءَكُمْ أَوْ أَشَدَّ ذِكْرًا، اسلام سے پہلے عرب حج سے فارغ ہوتے تو منا میں میلہ لگاتے اور اپنے آباء و اجداد کا خوب تذکرہ کرتے۔ اللہ تعالی نے فرمایا کہ اسی طرح ذکر الہی کیا کرو بلکہ اس سے بھی زیادہ۔ بحول فتح القدیر آیت 200-202 پر دوسرا تفسیری حاشیہ ہے، ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وما له فی الآخرة من خلاق،
ذکر الہی کا حکم دینے کے بعد دعا کی کیفیت بیان فرمائی اور بتایا کہ اللہ تعالیٰ سے دعا کرنے والے دو طرح کے لوگ ہوتے ہیں۔ نمبر ایک وہ جو صرف دنیا کے طالب ہوتے ہیں، ایسے لوگ آخرت کی نعمتوں سے یکسر محروم رہیں گے۔ دیکھیے سورہ شورا آیت 20، وہاں پر ہے من كان يريد حرث الآخرة نزد له في حرثه ومن كان يريد حرث الدنيا نؤته منها وما له في الآخرة من نصيب۔ جو کوئی آخرت کی کھیتی چاہتا ہے ہم اس کے لیے اس کی کھیتی میں اضافہ کریں گے، اور جو کوئی دنیا کی کھیتی چاہتا ہے اسے ہم اس میں سے کچھ دے دیں گے، اور آخرت میں اس کے لیے کوئی حصہ نہیں۔ اب آئیے سورۃ البقرہ کے بقیہ حاشیہ کی طرف۔ نمبر دو، اور دوسرے وہ جو دنیا اور آخرت دونوں کی بھلائی طلب کرتے ہیں، اصل کامیابی انہی لوگوں کی ہے، بحوالا راضی اور شوکانی۔ دنیا کی بھلائی یعنی حسنہ میں نیک بیوی، دنیا میں غلبہ، خلافت اسلامی کا قیام، وسعت رزق، دین و دنیا کا علم اور اللہ کے احکام کے مطابق چلنے کی توفیق، الغرض سب نیک اعمال شامل ہیں۔ اور آخرت کی بھلائی میں دوزخ سے نجات، جنت، رضاء الہی کا حصول، حساب میں آسانی اور اللہ تعالی کا دیدار وغیرہ شامل ہیں۔ انس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اکثر دعا یہ تھی، اللہم آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار۔ اے اللہ، ہمیں دنیا میں بھلائی عطا کر اور آخرت میں بھی بھلائی عطا کر اور ہمیں آگ کے عذاب سے بچا۔ بحوالا صحیح البخاری کتاب الدعوات باب قول النبی صلی اللہ علیہ وسلم ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، روایت 6389، صحیح مسلم روایت 2690۔ صحیح مسلم میں ہے، انس رضی اللہ عنہ جب بھی کوئی دعا کرنا چاہتے تو یہ یعنی مذکورہ بالا دعا کرتے، اور جب کوئی اور دعا کرنا چاہتے تو اس میں یہ دعا بھی کرتے۔ خلاصہ یہ ہے کہ یہ ایک نہایت جامع دعا ہے، کئی ایک احادیث میں اس کی ترغیب آئی ہے۔ طواف کے وقت رکن یمانی اور حجر اسود کے درمیان بھی یہ دعا مسنون ہے۔ بحوالا ابو داود کتاب المناسک باب الدعاء فی الطواف، روایت 1892، امام البانی نے اس روایت کو حسن قرار دیا۔ اللہ تعالیٰ نے یہاں دو قسم کے لوگ ذکر فرمائے ہیں، ایک صرف دنیا کی بھلائی طلب کرنے والے، دو اور دنیا اور آخرت دونوں کی بھلائی طلب کرنے والے۔ تیسری قسم کے لوگ یعنی صرف آخرت کی بھلائی طلب کرنے والے جو دنیا کی بھلائی نہ مانگتے ہوں وہ ذکر نہیں فرمائے، کیونکہ اسلام ایسا دین ہے جو اپنے ماننے والوں کے لیے دنیا ترک کرنا پسند نہیں کرتا، نہ دنیا کی نعمتوں سے کنارہ کشی کی اجازت دیتا ہے۔ جب سے مسلمانوں میں ہندو سادھوؤں اور نصرانی راہبوں کی تقلید میں دنیا کے ترک کا رجحان پیدا ہوا تو انہوں نے جہاد چھوڑا، دنیاوی علوم سے کنارہ کش ہوئے اور ہر چیز میں غیروں کے غلام بن گئے۔ کفار کو نہ ان کے تصوف کے سلسلوں سے کوئی تکلیف ہے، نہ تصور شیخ سے اور نہ خانقاہی نظام سے، کیونکہ اس سے غلامی کی خو مزید پختہ ہوتی ہے، بلکہ وہ ایسے لوگوں کی حوصلہ افزائی کرتے ہیں، انہیں اپنے ملکوں میں آمد و رفت کی ہر سہولت مہیا کرتے ہیں۔ مگر اسلام یا مسلمانوں کی عزت کے ضامن جہاد یا خلافت کا نام لینے والوں پر آخری حد تک دنیا تنگ کر دینے میں کوئی کمی نہیں کرتے۔ پھر کیا حال ہوگا جب کہا جائے دنیا جو چھوڑ دی ہے تو عقبہ بھی چھوڑ دے؟ اگر کہا جائے شاعر کی مراد فقط رضاء الہی کا حصول ہے تو اللہ کی رضا تو دنیا اور آخرت دونوں کی طلب اور ان کے لیے محنت ہی سے حاصل ہوتی ہے۔ مسلمانوں کی ان دونوں کی طلب بلکہ ان کا ہر عمل ہی رضاء الہی کے حصول کے لیے ہوتا ہے۔ آیت 200-202 پر تیسرا تفسیری حاشیہ ہے۔
وَقِنَا عَذَابَ النَّارِ. یہ اس لیے فرمایا کہ آخرت میں بھلائی آگ کے کچھ عذاب کے بعد بھی ہو سکتی ہے، اس لیے اس سے بچنے کی الگ دعا مانگی. بحوالہ ابن عاشور. وَاذْكُرُ اللَّهَ فِي أَيَّامٍ مَعْدُودَاتٍ فَمَن تَعَجَّلَ فِي يَوْمَيْنِ فَلَا إِثْمَ عَلَيْهِ وَمَن تَأَخَّرَ فَلَا إِثْمَ عَلَيْهِ لِمَنِ اتَّقَى وَاتَّقُوا اللَّهَ وَاعْلَمُوا أَنَّكُمْ إِلَيْهِ تُحْشَرُونَ. اور اللہ کو چند گنے ہوئے دنوں میں یاد کرو، پھر جو دو دنوں میں جلد چلا جائے تو اس پر کوئی گناہ نہیں، اور جو تاخیر کرے تو اس پر بھی کوئی گناہ نہیں، اس شخص کے لیے جو ڈرے. اور اللہ سے ڈرو اور جان لو کہ بے شک تم اسی کی طرف اکٹھے کیے جاؤ گے. آیت 203 پر پہلا تفسیری حاشیہ. وَذْكُرُ اللَّهَ فِي أَيَّامٍ مَعْدُودَاتٍ. عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ نے فرمایا، ایام معدودات ایام تشریق ہیں، مطلب 11، 12، 13 ذوالحجہ. بحوالہ صحیح البخاری کتاب العیدین باب فضل العمل فی ایام التشریق قبل حدیث 969. پھر امام بخاری رحمہ اللہ نے باب باندھا ہے، منا میں ٹھہرنے کے دنوں میں تکبیر کہنا اور جب عرفات کو جائے. عمر رضی اللہ عنہ منا میں اپنے خیمے کے اندر تکبیر کہتے، مسجد والے اسے سنتے تو وہ بھی تکبیر کہتے اور بازاروں والے بھی تکبیر کہتے، یہاں تک کہ منا تکبیرات سے گونج اٹھتا. اسی طرح ابن عمر رضی اللہ عنہ بھی ان دنوں میں منا میں تکبیر کہتے، نمازوں کے بعد تکبیر کہتے اور اپنے بستر پر، اپنے خیمے میں، اپنی مجلس میں اور چلتے پھرتے ان تمام دنوں میں تکبیر کہتے. اور ام المؤمنین میمونہ رضی اللہ عنہا قربانی کے دن تکبیر کہتی، اور عورتیں ابان بن عثمان اور عمر بن عبد العزیز کے پیچھے مسجد میں مردوں کے ساتھ تشریق کی راتوں میں تکبیر کہتی. بحوالہ صحیح البخاری کتاب العیدین باب التکبیر ایام منا واذا غدا الى عرفہ قبل حدیث 970. معلوم ہوا ان ایام سے مراد عرفہ کی صبح سے لے کر 13 ذوالحجہ کے سورج غروب ہونے تک کا وقت ہے. قربانی کے دن اور ایام تشریق میں روزہ رکھنا منع ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ کھانے پینے اور اللہ کے ذکر کے دن ہیں. بحوالہ صحیح مسلم کتاب الصیام باب تحریم صوم ایام التشریق روایت 1141. اللہ کے ذکر سے مراد وہ تمام تکبیرات ہیں جو جمرات کو کنکر مارتے وقت، جانور ذبح کرتے وقت یا دوسرے اوقات میں کہی جاتی ہیں، اور تکبیر کے علاوہ کوئی بھی ذکر ہو وہ بھی اس حکم میں شامل ہے، یعنی ان ایام میں ذکر الہی میں مصروف رہو. آیت 203 پر دوسرا تفسیری حاشیہ. فَمَن تَعَجَّلَ فِي يَوْمَيْنِ فَلَا إِثْمَ عَلَيْهِ وَمَن تَأَخَّرَ فَلَا إِثْمَ عَلَيْهِ لِمَنِ اتَّقَى. یعنی 11 اور 12 کو دو دن جمرات کو کنکر مار کر چلا آئے تب بھی جائز ہے، اور اگر کوئی تاخیر کرے یعنی پورے 3 دن منا میں ٹھہرا رہے تو بھی جائز ہے، بشرط یہ کہ دل میں تقویٰ ہو اور حج کے احکام خلوص سے ادا کرے. بحوالہ تفسیر ابن کثیر. آیت 203 پر تیسرا تفسیری حاشیہ ہے. وَاعْلَمُوا أَنَّكُمْ إِلَيْهِ تُحْشَرُونَ. حج کے موقع پر لوگ حشر کی طرح جمع ہوتے ہیں، اس لیے حج کے ذکر کے ساتھ حشر کا دن یاد دلا کر اللہ تعالیٰ سے ڈرنے کا حکم دیا. وَمِنَ النَّاسِ مَن يُعْجِبُكَ قَوْلُهُ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَيُشْهِدُ اللَّهَ عَلَى مَا فِي قَلْبِهِ وَهُوَ أَلَدُّ الْخِصَامِ وَإِذَا تَوَلَّى سَعَى فِي الْأَرْضِ لِيُفْسِدَ فِيهَا وَيُهْلِكَ الْحَرْثَ وَالنَّسْلَ وَاللَّهُ لَا يُحِبُّ الْفَسَادَ وَإِذَا قِيلَ لَهُ اتَّقِ اللَّهَ أَخَذَتْهُ الْعِزَّةُ بِالْإِثْمِ فَحَسْبُهُ جَهَنَّمُ
جہنم ولبئس المہاد. اور لوگوں میں سے بعض وہ ہے جس کی بات دنیا کی زندگی کے بارے میں تجھے اچھی لگتی ہے اور وہ اللہ کو اس پر گواہ بناتا ہے جو اس کے دل میں ہے، حالانکہ وہ جھگڑے میں سخت جھگڑالو ہے، اور جب واپس جاتا ہے تو زمین میں دوڑ دھوپ کرتا ہے تاکہ اس میں فساد پھیلائے اور کھیتی اور نسل کو برباد کرے، اور اللہ فساد کو پسند نہیں کرتا. اور جب اس سے کہا جاتا ہے اللہ سے ڈر، تو اس کی عزت اسے گناہ میں پکڑے رکھتی ہے، سو اسے جہنم ہی کافی ہے اور یقیناً وہ برا ٹھکانہ ہے. آیت 204 تا 206 پر پہلا تفسیری حاشیہ. وَمِنَ النَّاسِ مَن يُعْجِبُكَ قَوْلُهُ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا. اوپر کی آیات میں یعنی فَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ رَبَّنَا آتِنَا سے لے کر یہاں تک دو قسم کے لوگ ذکر کیے، یعنی طالب دنیا اور طالب دنیا و آخرت. اب یہاں سے منافقین کے اوصاف کا بیان ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے عہد مبارک میں چند ایسے چال باز لوگ تھے اور ہمیشہ رہے ہیں. ان آیات میں ان کی صفات بیان فرما کر ان سے چوکس رہنے کی ہدایت فرمائی ہے. بحوالہ قرطبی اور فتح القدیر تفاسیر میں گو ان آیات کا سبب نزول اخنس بن شریق ثقفی کو بیان کیا گیا ہے، مگر الفاظ کے اعتبار سے یہ ہر اس شخص کو شامل ہیں جس میں یہ پانچوں صفات پائی جائیں. بحوالہ کبیر علاوہ عظیم وہ تمام روایات جن میں اس آیت کے اخنس کے بارے میں اترنے کا ذکر ہے ضعیف ہیں. دیکھیے الاستیعاب فی بیان الاسباب، اس لیے یہ آیت عام ہے. آیت 204 تا 206 پر دوسرا تفسیری حاشیہ. وَمِنَ النَّاسِ مَن يُعْجِبُكَ قَوْلُهُ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا. ایسے منافق کی پہلی صفت یہ ہے کہ وہ دنیا کی زندگی سے متعلق بہت سی معلومات رکھتا ہے. اس موضوع پر بات کرے تو آدمی حیران رہ جاتا ہے. آخرت پر نہ وہ بات کرتا ہے نہ اسے اس کا علم ہے. دیکھیے سورہ روم آیت 6 اور 7، وہاں پر ہے وعد اللہ لا يخلف اللہ وعده ولكن اکثر الناس لا يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون. اللہ کا وعدہ ہے، اللہ اپنے وعدے کی خلاف ورزی نہیں کرتا، اور لیکن اکثر لوگ نہیں جانتے. وہ دنیا کی زندگی کے کچھ ظاہر کو جانتے ہیں اور وہ آخرت سے وہی غافل ہیں. اب آئیے سورۃ البقرہ کے بقیہ حاشیہ کی طرف. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالی ہر سخت دل متکبر بخیل پیٹو سے بغض رکھتا ہے جو بازاروں میں شور کرنے والا ہے، رات کو مردار اور دن کو گدھا ہے، دنیا کے معاملات کا عالم ہے، آخرت کے معاملات سے جاہل ہے. بحوالہ صحیح ابن حبان روایت 1957. مزید دیکھیے السلسلہ الصحیحہ روایت 195. منافق کی دوسری صفت یہ ہے کہ وہ اللہ تعالی کی قسمیں کھا کھا کر اپنے ایمان و اخلاص کا یقین دلاتا ہے، کیونکہ وہ مسلمانوں کے ہاں اپنے بے اعتبار ہونے کو خوب سمجھتا ہے. دیکھیے سورہ منافقون کی ابتدائی دو آیات، وہاں پر ہے اذا جاءك المنافقون قالوا نشهد انك لرسول الله والله يعلم انك لرسوله والله يشهد ان المنافقين لكاذبون اتخذوا ايمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله انهم ساء ما كانوا يعملون ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون. جاء
جب منافق تیرے پاس آتے ہیں تو کہتے ہیں ہم شہادت دیتے ہیں کہ تو یقیناً اللہ کا رسول ہے اور اللہ جانتا ہے کہ تو یقیناً اس کا رسول ہے اور اللہ شہادت دیتا ہے کہ یہ منافق یقیناً جھوٹے ہیں انہوں نے اپنی قسموں کو ڈھال بنا لیا پس انہوں نے اللہ کی راہ سے روکا یقیناً یہ لوگ جو کچھ کرتے رہے ہیں برا ہے یہ اس لیے کہ وہ ایمان لائے پھر انہوں نے کفر کیا تو ان کے دلوں پر مہر لگا دی گئی سو وہ نہیں سمجھتے اب آئیے سورۃ البقرہ کے بقیہ حاشیہ کی طرف منافق کی تیسری صفت یہ ہے کہ وہ الد الخصام ہے الد کا معنی سخت جھگڑالو ہے الخصام یا تو باب مفاعلہ کا مصدر ہے اس صورت میں معنی ہوگا جھگڑے میں سخت جھگڑالو ہے یا خصم جھگڑنے والا کی جمع ہے معنی ہوگا جھگڑنے والوں میں سے بہت سخت جھگڑالو ہے عائشہ بیان کرتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالی کے ہاں سب آدمیوں سے زیادہ مبغوض الالد الخصم سخت جھگڑالو ہے بحوال صحیح البخاری کتاب التفسیر باب وہو الد الخصام روایت 4523 صحیح مسلم روایت 2668 اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے منافق کی چار نشانیوں میں سے ایک یہ بیان فرمائی وہ جب جھگڑتا ہے تو بد زبانی کرتا ہے بحوال صحیح البخاری کتاب الایمان باب علامت المنافق روایت 34 صحیح مسلم روایت 58 منافق کی چوتھی صفت یہ ہے کہ جب وہ مسلمانوں کے پاس اپنے اخلاص کی قسمیں کھا کر واپس جاتا ہے تو تخریبی کاروائیوں کے ذریعے سے زمین میں فساد اور کھیتوں اور جان و مال کو برباد کرنے میں مشغول ہو جاتا ہے فَمَن تَوَلَّا کا ایک معنی ہے وہ واپس جاتا ہے اور دوسرا معنی ہے جب وہ والی یعنی حاکم یا صاحب اقتدار بنتا ہے منافق کی پانچویں صفت یہ ہے کہ جب اسے اللہ تعالی سے ڈرنے کے لیے کہا جائے تو اس کی جھوٹی عزت اور غرور نفس اسے گناہ میں پھنسائے رکھتا ہے وَمِنَ النَّاسِ مَن يَشْرِي نَفْسَهُ بِتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ وَاللَّهُ اور لوگوں میں سے بعض وہ ہے جو اللہ کی رضا مندی تلاش کرنے کے لیے اپنی جان بیچ دیتا ہے اور اللہ ان بندوں پر بے حد نرمی کرنے والا ہے آیت 207 پر پہلا تفسیری حاشیہ وَمِنَ النَّاسِ مَن يَشْرِي نَفْسَهُ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ اوپر کی آیات میں اس شخص کا بیان ہوا ہے جو طلب دنیا کی خاطر دین و ایمان کو بیچ ڈالتا ہے اب اس آیت میں اس شخص کا بیان ہے جو اللہ کی رضا کے حصول کے لیے مال ہی نہیں جان تک قربان کر دیتا ہے اللہ تعالی نے فرمایا ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بے شک اللہ نے مؤمنوں سے ان کی جانیں اور ان کے اموال خرید لیے ہیں سورۃ توبہ آیت 111 اس آیت کے اولین مصداق مہاجر صحابہ ہیں جنہوں نے اپنی جانیں خطرے میں ڈالی اور اپنی جائیدادیں مکہ میں چھوڑ کر مدینہ چلے گئے اور انصار صحابہ جنہوں نے اپنے جان و مال سے ان کی مدد کی واللہ رؤوف بالعباد بالعباد میں الف لام عہد کا ہے اس لیے ترجمہ ان بندوں پر بے حد نرمی کرنے والا ہے کیا گیا ہے بعض روایات میں اس آیت کا سبب نزول صہیب رضی اللہ عنہ کو قرار دیا گیا ہے جو قریش کے روکنے پر سارا مال ان کے حوالے کر کے ہجرت کر گئے مگر حقیقت یہ ہے کہ سب صحابہ کا یہی حال تھا یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافة ولا تتبعوا خطوات الشیطان إنه لكم عدو مبين اے
اے لوگو جو ایمان لائے ہو اسلام میں پورے پورے داخل ہو جاؤ اور شیطان کے قدموں کے پیچھے مت چلو، یقیناً وہ تمہارا کھلا دشمن ہے۔ آیت 208 پر تفسیری حاشیہ ہے۔ يا أيها الذين آمنوا دخلوا في السلم كافة، مخلص مؤمن کی مدح و ستائش کے بعد تمام مؤمنوں کو حکم ہوتا ہے کہ تم بھی پورے اسلام اور ساری شریعت پر چلو، یہ نہیں کہ اسلام کے کچھ احکام پر عمل کر لیا باقی چھوڑ دے، نماز روزہ کی پابندی کر لی اور عقیدے میں شرک، تجارت میں سود، عدالتوں میں غیر اللہ کا قانون، معاشرت میں ہندو نصرانی یہودی تہذیب اختیار کیے رکھی اور اسے زمانے کا تقاضا اور ترقی پسندی قرار دے لیا۔ یہود کی رسوائی کا باعث بھی یہی طرز عمل تھا، جیسا کہ فرمایا، اَفَتُؤْمِنُونَ بِبَعْضِ الْكِتَابِ وَتَكْفُرُونَ بِبَعْضِ، پھر کیا تم کتاب کے بعض پر ایمان لاتے ہو اور بعض کے ساتھ کفر کرتے ہو؟ سورۃ البقرہ آیت 85۔ اس میں وہ مسلمان بھی شامل ہیں جو کسی دوسرے دین سے نکل کر اسلام میں آئے مگر انہوں نے اپنے سابقہ دین کی رسوم کو باقی رکھا، جیسے غیر مسلموں کی شادی و مرگ کی رسمیں اور بدعات و رسوم جو سراسر اسلام کے منافی ہیں، یا مسلمان ہو کر بھی انہوں نے اپنے روز مرہ کے پہلے طور طریقے کو نہ چھوڑا۔ فَإِن زَلَلْتُم مِّن بَعْدِ مَا جَاءَتْكُمُ الْبَيِّنَاتُ فَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ عَزِيزٌ حَكِيمٌ۔ هَلْ يَنظُرُونَ إِلَّا أَن يَأْتِيَهُمُ اللَّهُ فِي ظُلَلٍ مِّنَ الْغَمَامِ وَقُضِيَ الْأَمْرُ وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورُ۔ پھر اگر اس کے بعد پھسل جاؤ کہ تمہارے پاس واضح دلیلیں آ چکی تو جان لو کہ بے شک اللہ سب پر غالب کمال حکمت والا ہے، وہ اس کے سوا کس چیز کا انتظار کر رہے ہیں کہ ان کے پاس اللہ بادل کے سائبانوں میں آ جائے اور فرشتے بھی، اور کام تمام کر دیا جائے، اور سب کام اللہ ہی کی طرف لوٹائے جاتے ہیں۔ آیت 209-210 پر پہلا تفسیری حاشیہ ہے۔ فَإِن زَلَلْتُم مِّن بَعْدِ مَا جَاءَتْكُمُ الْبَيِّنَاتِ، اسلام کا بنیادی عقیدہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالی کا سچا رسول مانتے ہوئے ان کے بتائے ہوئے غیب یعنی بن دیکھی حقیقتوں پر ایمان ہے۔ حدیث جبریل علیہ السلام میں اللہ تعالی اس کے فرشتوں، اس کی کتابوں، اس کے رسولوں، یوم آخرت اور اچھی اور بری تقدیر پر ایمان رکھنے کو ایمان کہا گیا ہے۔ بحوالہ صحیح مسلم کتاب الایمان روایت 8۔ دنیا میں آزمائش اسی بات کی ہے کہ بغیر دیکھے کون ان پر ایمان لاتا ہے اور کسی جبر کے بغیر اللہ تعالی کے فرمان پر عمل کرتا ہے، چنانچہ فرمایا، لِيَعْلَمَ اللَّهُ مَنْ يَخَافُهُ بِالْغَيْبِ، تاکہ اللہ جان لے کون اس سے بن دیکھے ڈرتا ہے۔ سورۃ المائدہ آیت 94۔ مزید دیکھیے سورہ انبیاء آیت 49، سورۃ الفاطر آیت 18، سورہ یاسین آیت 11، سورہ قاف آیت 33 اور سورہ حدید آیت 25۔ اب سلسلہ وار سماعت فرمائیں۔ سورۃ الانبیاء آیت 49 میں ہے، الذین یخشون ربہم بالغیب وہم من الساعۃ مشفقون، جو بن دیکھے اپنے رب سے ڈرتے ہیں اور وہ قیامت سے ڈرنے والے ہیں۔ سورۃ الفاطر آیت 18 میں ہے، ولا تزر وازرۃ وزر اخرى وان تدع مثقلۃ الى حملها لا يحمل منه شيء ولو كان ذا قربا انما تنذر الذين يخشون ربهم بالغيب واقاموا الصلاة ومن تزكى فانما يتزكى لنفسه والى الله المصير۔ اور کوئی بوجھ اٹھانے والی جان کسی دوسری کا بوجھ نہیں اٹھائے گی
اور اگر کوئی بوجھ سے لدی ہوئی جان اپنے بوجھ کی طرف بلائے گی تو اس میں سے کچھ بھی نہ اٹھایا جائے گا خواہ وہ قرابت دار ہو۔ تو تو صرف ان لوگوں کو ڈراتا ہے جو دیکھے بغیر اپنے رب سے ڈرتے ہیں اور نماز قائم کرتے ہیں، اور جو پاک ہوتا ہے تو وہ صرف اپنے لیے پاک ہوتا ہے اور اللہ ہی کی طرف لوٹ کر جانا ہے۔ سورہ یاسین آیت 11 میں ہے، انما تنذر من اتبع الذکر وخشی الرحمن بالغیب فبشره بمغفرة واجر کریم۔ تو صرف اسی کو ڈراتا ہے جو نصیحت کی پیروی کرے اور رحمان سے بن دیکھے ڈرے، سو اسے بڑی بخشش اور باعزت اجر کی خوشخبری دے۔ سورہ قاف آیت 33 میں ہے، من خشی الرحمن بالغیب وجاء بقلب منیب، جو رحمان سے بغیر دیکھے ڈر گیا اور رجوع کرنے والا دل لے کر آیا۔ سورہ حدید آیت 25 میں ہے، لقد ارسلنا رسلنا بالبینات وانزلنا معهم الكتاب والمیزان ليقوم الناس بالقسط وانزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس وليعلم الله من ينصره ورسله بالغيب ان الله قوي عزيز۔ بلا شبہ یقیناً ہم نے اپنے رسولوں کو واضح دلیلوں کے ساتھ بھیجا اور ان کے ساتھ کتاب اور ترازو کو نازل کیا تاکہ لوگ انصاف پر قائم رہیں، اور ہم نے لوہا اتارا جس میں سخت لڑائی کا سامان ہے اور لوگوں کے لیے بہت سے فائدے ہیں، اور تاکہ اللہ جان لے کہ کون دیکھے بغیر اس کی اور اس کے رسولوں کی مدد کرتا ہے، یقیناً اللہ بڑی قوت والا سب پر غالب ہے۔ اب آئیے سورۃ البقرہ کے بقیہ حاشیہ کی طرف۔ کفار کا مطالبہ یہ تھا کہ یہ حقیقتیں ان کی آنکھوں کے سامنے آئیں گی تو وہ ایمان لائیں گے، ورنہ نہیں۔ کبھی وہ اللہ تعالیٰ اور فرشتوں کے دیکھنے کا مطالبہ کرتے کہ ہم پر فرشتے کیوں نہیں اتارے گئے یا ہم اپنے رب کو دیکھتے، سورۃ الفرقان آیت 21۔ کبھی ایمان لانے کی شرط یہ رکھتے کہ تو اللہ اور فرشتوں کو سامنے لے آئے، سورۃ بنی اسرائیل آیت 92۔ کبھی قیامت برپا کرنے کی فرمائش کرتے۔ بنی اسرائیل نے بھی یہی کام کیا، فرمایا وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَى لَن نُؤْمِنَ لَكَ حَتَّى نَرَى اللَّهَ جَهْرَةً، اور جب تم نے کہا اے موسیٰ ہم ہرگز تیرا یقین نہ کریں گے یہاں تک کہ ہم اللہ کو کھلم کھلا دیکھ لیں، سورۃ البقرہ آیت 55۔ اللہ تعالیٰ نے اپنی کتابوں اور رسولوں کے ذریعے سے اسلام کے حق ہونے کی دلیلیں پیش کرنے میں کوئی کمی نہیں چھوڑی۔ اب اگر کوئی شخص حق واضح ہونے کے بعد اس پر ایمان نہیں لاتا، بس معجزات کا مطالبہ ہی کرتا چلا جاتا ہے، تو اسے جان لینا چاہیے کہ غیبی حقیقتیں ظاہر ہونے کے بعد ایمان لانے کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا، کیونکہ پھر کسی کو ایمان لائے بغیر چارہ ہی نہیں ہوگا۔ چنانچہ فرمایا هل ينظرون الا ان تاتيهم الملائكه او ياتي ربك او ياتي بعض ايات ربك يوم ياتي بعض ايات ربك لا ينفع نفسا ايمانها لم تكن امنت من قبل۔ وہ اس کے سوا کس چیز کا انتظار کر رہے ہیں کہ ان کے پاس فرشتے آئیں یا تیرا رب آئے یا تیرے رب کی کوئی نشانی آئے؟ جس دن تیرے رب کی کوئی نشانی آئے گی کسی شخص کو اس کا ایمان فائدہ نہ دے گا جو اس سے پہلے ایمان نہ لایا تھا، سورۃ الانعام آیت 158۔ سورہ بقرہ کی زیر تفسیر آیات میں یہی بات فرمائی کہ اتنے واضح دلائل کے بعد اب یہی باقی رہ جاتا ہے کہ ان کے پاس اللہ تعالی خود بادل کے سائبانوں میں آ جائے اور فرشتے بھی، مگر پھر تو کام تمام ہو چکا ہوگا، اور دنیا میں تو بظاہر کچھ اور لوگوں کے پاس بھی معاملات لے جائے جاتے ہیں، اس وقت سارے معاملات اکیلے اللہ کے سامنے پیش ہوں گے۔ آیت 209 اور 210 پر دوسرا تفسیری حاشیہ ہے، هل ينظرون الا ان ياتيهم الله في ظلل من الغمام،
قیامت کے دن اللہ تعالیٰ اور فرشتوں کے زمین پر اترنے کا ذکر قرآن میں کئی مقامات پر کیا گیا ہے، چنانچہ فرمایا وجاء ربك والملك صفا صفا، اور تیرا رب آئے گا اور فرشتے جو صف در صف ہوں گے، سورۃ الفجر آیت 22، اور فرمایا هل ينظرون الا ان تأتيهم الملائكة او يأتي ربك، وہ اس کے سوا کس چیز کا انتظار کر رہے ہیں کہ ان کے پاس فرشتے آئیں یا تیرا رب آئے، سورۃ الانعام آیت 158۔ تمام صحابہ اور تابعین اللہ تعالیٰ کے نزول پر ایمان رکھتے تھے اور یقین رکھتے تھے کہ جس طرح اللہ کی شان کے لائق ہے وہ ہر رات آسمان دنیا پر اترتا ہے، قیامت کے دن بھی زمین پر اترے گا۔ دوسری تمام صفات پر بھی وہ ان کے ظاہر الفاظ کے مطابق ایمان رکھتے تھے، وہ نہ ان کا کچھ اور مطلب نکالتے جسے تاویل کہتے ہیں، نہ یہ کہتے کہ کس طرح اترے گا یا وہ عرش پر کس طرح ہے جسے تکیف کہتے ہیں، نہ وہ اس کے عرش پر ہونے کو یا اس کے اترنے کو اپنی طرح یا کسی مخلوق کی طرح قرار دیتے جسے تشبیہ کہتے ہیں، نہ وہ یہ کہتے کہ ہمیں معلوم ہی نہیں کہ ان الفاظ کا معنی کیا ہے، بس یہ اللہ ہی جانتا ہے جسے تفویض کہتے ہیں۔ بعد میں آنے والے لوگوں نے غیر مسلموں سے متاثر ہو کر کسی نے سرے سے ان صفات کا انکار ہی کر دیا، کسی نے تاویل کی، کسی نے اپنے پاس سے کیفیت متعین کی، اور کسی نے مخلوق کے ساتھ مشابہ کر دیا۔ یہ تمام صورتیں در حقیقت انکار ہی کی صورتیں ہیں۔ مزید دیکھیے سورہ حاقہ آیت 16-18، وہاں پر ہے وانشقت السماء فهي يومئذ واهية والملك على أرجائها ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية، اور آسمان پھٹ جائے گا پس وہ اس دن کمزور ہوگا، اور فرشتے اس کے کناروں پر ہوں گے، اور تیرے رب کا عرش اس دن 8 فرشتے اپنے اوپر اٹھائے ہوئے ہوں گے۔ اس دن تم پیش کیے جاؤ گے، تمہاری کوئی چھپی ہوئی بات چھپی نہیں رہے گی۔ اور مزید دیکھیے سورۃ الفجر آیت نمبر 22 کے حواشی، پہلے آیت 22 کا ترجمہ سماعت فرمائیں وجاء ربك والملك صفا صفا، اور تیرا رب آئے گا اور فرشتے جو صف در صف ہوں گے۔ آیت 22 پر پہلا تفسیری حاشیہ ہے وجاء ربك والملك صفا صفا، اور دوسرے نفخہ کے ساتھ تمام لوگ زندہ ہو کر اس چٹیل میدان میں کھڑے ہو کر انتظار کر رہے ہوں گے، اس وقت رب تعالی جس طرح اس کی شان کے لائق ہے نزول فرمائے گا، ساتھ ہی فرشتے صف در صف آئیں گے، زمین اپنے رب کے نور سے چمک اٹھے گی، اور اعمال نامے پیش کیے جائیں گے، انبیاء اور گواہوں کو لایا جائے گا، اور لوگوں کے درمیان حق کے ساتھ فیصلے کیے جائیں گے، اور ان پر ظلم نہیں کیا جائے گا۔ دیکھیے سورہ زمر آیت 69 کی تفسیر، سورہ زمر کی آیت 69، وَأَشْرَقَتِ الْأَرْضُ بِنُورِ رَبِّهَا وَوُضِعَ الْكِتَابُ وَجِيءَ بِالنَّبِيِّينَ وَالشُّهَدَاءِ وَقُضِيَ بَيْنَهُم بِالْحَقِّ وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ، اور زمین اپنے رب کے نور کے ساتھ روشن ہو جائے گی، اور لکھا ہوا سامنے رکھا جائے گا، اور نبی اور گواہ لائے جائیں گے، اور ان کے درمیان حق کے ساتھ فیصلہ کر دیا جائے گا، اور ان پر ظلم نہیں کیا جائے گا۔ سورہ زمر آیت 69 پر پہلا تفسیری حاشیہ ہے وَأَشْرَقَتِ الْأَرْضُ بِنُورِ رَبِّهَا وَوُضِعَ الْكِتَابُ، وأشرقت الأرض، قیامت کے دن اللہ تعالیٰ اور فرشتے زمین پر تشریف لائیں گے۔ دیکھیے سورۃ الفجر آیت 22، اور تیرا رب آئے گا اور فرشتے جو صف در صف ہوں گے، اور زمین اپنے رب کے نور سے روشن ہو جائے گی۔ بعض لوگ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کے زمین پر آنے کے منکر ہیں، اور اس کے آسمان دنیا پر اترنے کا بھی صاف انکار کرتے ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ نہ اللہ تعالیٰ عرش پر ہے،
نہ وہ آسمان دنیا پر اترتا ہے اور نہ قیامت کے دن زمین پر آئے گا، بلکہ یہ سب مجاز ہیں۔ عرش سے مراد سلطنت ہے، آسمان دنیا پر اترنے کا مطلب اس کی رحمت کا نزول ہے، اور قیامت کے دن آنے کا مطلب اس کا حکم آنا ہے وغیرہ۔ حالانکہ یہ مسلمہ قاعدہ ہے کہ مجازی معنی اس وقت مراد لیا جاتا ہے جب حقیقی معنی مراد لینا محال ہو، جبکہ یہاں حقیقی معنی لینے میں کوئی مشکل نہیں۔ ان لوگوں نے یونان کے مشرق فلسفیوں کی یہ بات مان لی کہ ہر محل حوادث حادث ہوتا ہے، اس لیے انہوں نے اللہ تعالی پر آنے والی ہر نئی حالت اور نئی شان کا انکار کر دیا۔ چنانچہ ان کے مطابق اللہ تعالی نہ سنتا ہے، نہ دیکھتا ہے، نہ بات کرتا ہے، نہ عرش پر ہے، نہ اترتا ہے، نہ چڑھتا ہے، نہ ناراض ہوتا ہے اور نہ راضی ہوتا ہے، کیونکہ یہ سب حوادث یعنی نائے احوال ہیں جو ان کے خیال میں اللہ تعالی پر نہیں آ سکتے۔ یہ لوگ قرآن و حدیث میں آنے والے ایسے تمام الفاظ کی ایسی ایسی تاویلیں کرتے ہیں جو در حقیقت تحریف ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ یہ سب استعارے ہیں جو عرب کے بدوؤں کے ذہن کے مطابق اللہ تعالیٰ کو ایک بادشاہ کی صورت میں پیش کرتے ہوئے استعمال کیے گئے ہیں، گویا اللہ تعالیٰ اور اس کی ذات و صفات کو نہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جانا نہ صحابہ کرام نے۔ اصل حقیقت یونانی فلسفیوں پر منکشف ہوئی اور ان کی بدولت ان حضرات تک پہنچی۔ قرآن مجید جا بجا ان کے اس قاعدے کی نفی کرتا ہے، جیسا کہ فرمایا دلیل نمبر ایک، یسألہ من فی السماوات والأرض کل یوم ہوا فی شأن، اسی سے مانگتا ہے جو کوئی آسمانوں اور زمین میں ہے، ہر دن وہ ایک یعنی نئی شان میں ہے۔ سورۃ الرحمن آیت 29۔ اور فرمایا دلیل نمبر دو، قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها، یقیناً اللہ نے اس عورت کی بات سن لی جو تجھ سے اپنے خاوند کے بارے میں جھگڑ رہی تھی۔ سورۃ المجادلہ آیت 1۔ اور فرمایا دلیل نمبر تین، اجیب دعوت الداعی اذا دعان، میں پکارنے والے کی دعا قبول کرتا ہوں جب وہ مجھے پکارتا ہے۔ سورۃ البقرہ آیت 186۔ اور فرمایا دلیل نمبر چار، وکلم اللہ موسیٰ تکلیما، اور اللہ نے موسیٰ سے کلام کیا، خود کلام کرنا۔ سورۃ النساء آیت 164۔ اور فرمایا دلیل نمبر پانچ، وما یأتیہم من ذکر من الرحمن محدث الا کانوا عنہ معرضین، اور ان کے پاس رحمان کی طرف سے کوئی نصیحت نہیں آتی جو نئی ہو، مگر وہ اس سے منہ موڑنے والے ہوتے ہیں۔ سورۃ الشعراء آیت 5۔ سورہ زمر کی آیت 69 کا ترجمہ اور تفسیر مکمل ہوا۔ اب آئیں سورۃ الفجر کے بقیہ حاشیہ کی طرف۔ سورۃ الفجر آیت 22 پر دوسرا تفسیری حاشیہ، اس مقام پر اللہ تعالی نے خود صاف الفاظ میں اس دن اپنے آنے کا ذکر فرمایا ہے۔ بعض لوگوں نے اس کا انکار کیا ہے اور اللہ تعالی کے آنے کے عجیب عجیب مطلب نکالے ہیں۔ چنانچہ کسی نے کہا رب کا حکم آئے گا، کسی نے کہا یہ صرف تمثیلی انداز ہے، مطلب صرف یہ ہے کہ اس وقت اللہ تعالیٰ کا رعب اس طرح طاری ہوگا جس طرح بادشاہوں کے آنے کے وقت ہوتا ہے۔ بعض بزرگوں نے ترجمے میں تبدیلی کر کے حاشیہ لکھا ہے، اصل الفاظ ہیں وجاء ربک، جن کا لفظی ترجمہ ہے اور تیرا رب آئے گا، لیکن ظاہر ہے کہ اللہ تعالیٰ کے ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل ہونے کا کوئی سوال پیدا نہیں ہوتا۔ ان بزرگوں کی غلطی کی اصل وجہ یہ ہے کہ انہوں نے اللہ تعالیٰ کو اپنے جیسا سمجھا کہ انسان ایک جگہ سے دوسری جگہ جائے تو اس کا پہلی جگہ سے منتقل ہونا لازم ہوتا ہے، حالانکہ اللہ تعالیٰ کے آسمان دنیا پر اترنے یا زمین پر آنے کا یہ مطلب ہے ہی نہیں کہ وہ عرش پر نہیں رہا۔ اب تو اللہ کی مخلوق میں بھی اس کے عجائبات ظاہر ہو رہے ہیں کہ بجلی اپنے مستقر میں ہونے کے باوجود ریموٹ کے ذریعے سے بغیر تار کے کہاں تک پہنچ جاتی ہے۔
خالق کی صفت تو مخلوق سے بہت ہی برتر ہے۔ پھر اس میں صرف یہی خرابی نہیں کہ اللہ کے آنے کی صفت کا انکار کیا، بلکہ اسے مخلوق سے بھی عاجز جانا کہ مخلوق جہاں چاہے آ جا سکتی ہے، مگر خالق میدان محشر میں فیصلے کے لیے بھی نہیں آ سکتا۔ مومن کا کام یہ ہے کہ جب اللہ تعالی نے خود فرما دیا کہ وہ قیامت کے دن آئے گا، تو وہ اس پر ایمان رکھے اور یہ بات اللہ کے سپرد کر دے کہ وہ کس طرح آئے گا۔ یقیناً وہ اسی طرح آئے گا جس طرح اس کی شان کے لائق ہے، اور جس کی تفصیل سمجھنا عاجز مخلوق کے بس کی بات ہی نہیں ہے۔ اب آئیے سورۃ البقرہ آیت 210 کے بقیہ حاشیہ کی طرف۔ مزید دیکھیے سورۃ الحاقہ آیت 16-18، وہاں پر ہے۔ پہلے آیات اور ان کا ترجمہ سماعت فرمائیں۔ وانشقت السماء فهي يومئذ واهية والملك على أرجائها ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية اور آسمان پھٹ جائے گا، پس وہ اس دن کمزور ہوگا، اور فرشتے اس کے کناروں پر ہوں گے، اور تیرے رب کا عرش اس دن 8 یعنی فرشتے اپنے اوپر اٹھائے ہوئے ہوں گے۔ اس دن تم پیش کیے جاؤ گے، تمہاری کوئی چھپی ہوئی بات چھپی نہیں رہے گی۔ سورۃ الحاقہ کی آیت 16-18 پر پہلا تفسیری حاشیہ ہے۔ وانشقت السماء فہی یومئذ واہیہ، واہیہ وہا یہی وہین بر وزن ضرب یضرب سمع یسمع اور فتح یفتح سے آتا ہے۔ اس کا معنی ہے کمزور ہونا، بودا ہونا، یعنی واہیتن، وہا یہی وہین سے اسم فاعل ہے۔ دوسرے نفخہ کے ساتھ یہ مضبوط آسمان جس میں لاکھوں کروڑوں سال سے ایک شگاف بھی نہیں پڑا، بالکل کمزور ہو کر پھٹ جائے گا، اور فرشتے اس کے کناروں پر چلے جائیں گے۔ اس دن 8 فرشتے عرش الہی کو اپنے اوپر اٹھائے ہوئے ہوں گے، پھر اللہ تعالی اور فرشتے صف در صف زمین پر تشریف لائیں گے۔ ادھر ایک طرف جہنم لائی جائے گی، دیکھیے سورۃ الفجر آیت 21-23، دوسری طرف جنت قریب لائی جائے گی، دیکھیے سورۃ الشعراء آیت 90-91۔ اس وقت سب لوگ اپنے اعمال کی جزا و سزا کے لیے اللہ تعالی کے حضور پیش کیے جائیں گے، کسی شخص کا کوئی عمل چھپا نہیں رہ سکے گا۔ سورۃ الحاقہ آیت 16-18 پر دوسرا تفسیری حاشیہ۔ وَيَحْمِلُ عَرْشَ رَبِّكَ فَوْقَهُمْ يَوْمَئِذٍ ثَمَانِيَةٌ، یہ آیت اللہ تعالیٰ کے عرش کے وجود کی زبردست دلیل ہے۔ جو لوگ عرش الہی کے منکر ہیں اور کہتے ہیں کہ اس سے مراد صرف حکومت ہے، قیامت کے دن 8 فرشتوں کا عرش الہی کو اٹھائے ہوئے ہونا ان کی تردید کرتا ہے۔ یہ حضرات نہ عرش کے وجود کے قائل ہیں، نہ اللہ تعالیٰ کا عرش پر ہونا مانتے ہیں، نہ اللہ تعالیٰ کا قیامت کے دن زمین پر آنا مانتے ہیں، اور نہ اس کا اوپر کی جانب ہونا مانتے ہیں، حالانکہ یہ سب کچھ قرآن مجید میں واضح الفاظ میں موجود ہے۔ ایک بزرگ جنہوں نے ہر جگہ عرش الہی کی تاویل حکومت و فرما روائی سے کی ہے، اس مقام پر 8 فرشتوں کے عرش الہی کو اٹھانے کے صریح الفاظ کی کوئی تاویل نہیں کر سکے، تو انہوں نے اسے آیات متشابہات میں سے قرار دے کر تسلیم کیا ہے کہ ہم نہ یہ جان سکتے ہیں کہ عرش کیا چیز ہے، اور نہ سمجھ سکتے ہیں کہ قیامت کے روز 8 فرشتوں کے اس کو اٹھانے کی کیفیت کیا ہوگی۔ کیا ہی بہتر ہوتا کہ اسی طرح وہ اللہ کے عرش کے اوپر ہونے کو بھی مانتے، اور اس کے زمین پر آنے کو بھی مانتے، اور اس کی کیفیت اللہ کے سپرد کر دیتے کہ اللہ تعالی عرش پر کس طرح ہے اور وہ زمین پر کس طرح اترے گا، کیونکہ قرآن و حدیث کی نصوص اور سلف صالحین کا یہی طریقہ ہے۔ تفسیر ماجدی میں ہے، یہ کہنا کہ فرشتوں کا حامل عرش ہونا حق تعالی کی شان قیومیت کے منافی ہے، محض اپنی سطحیت کا اظہار کرنا ہے۔
اگر قیومیت کے یہ معنی لے لیے جائیں تو ایک اس مسئلہ پر کیا موقوف ہے؟ ملائکہ کو واسطہ بنا کر ان سے کام لیتے رہنے کا سارا نظام ہی باطل ہو جاتا ہے۔ سورۃ الحاقہ کا تفسیری حاشیہ مکمل ہوا۔ یہاں پر سورۃ البقرہ آیت 210 کے حوالے سے حاشیہ جات مکمل ہو گئے۔